قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بات کر رہے تھے, دجال سے متعلق سب بہت سنتے ہیں. ہم نے آج قیامت کی یہ پہلی بڑی نشانی یعنی دجال کے بارے میں آپ سے عرض کیا. اس روایت کے مطابق دجال اس وقت بھی موجود ہے, میری اور آپ کی نظروں سے پوشیدہ ہے. ظاہر اس وقت ہوگا, ظاہر ہے اس وقت کا تو اندازہ صرف خداوند تعالیٰ کو ہے, ظاہر سی بات ہے, لیکن یہ اپنے وقت پر ظاہر ہوگا. اور دجال جب ظاہر ہوگا تو پھر دنیا میں تباہی پھیلائے گا. اب جب دجال ظاہر ہوگا تب وہ کیا تباہی پھیلائے گا؟ جب دجال خروج کرے گا, جس کے بارے میں اس نے خود دعویٰ کیا کہ میں آؤں گا مکے اور مدینہ کے علاوہ ہر جگہ جاؤں گا, تو وہ کس انداز سے خروج کرے گا؟ اس وقت عالم کیا ہوگا؟ اس وقت کیفیت کیا ہوگی؟ اس کے ساتھ کون کون لوگ ہوں گے؟ اس کے خروج کرنے کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ منظر کیا ہوگا؟ انجام کیا ہوگا؟